بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حدیث قدسی کا مفہوم ہے، اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندے سے فرماتا ہے، اے ابن آدم، ایک تیری چاہت ہے، ایک میری چاہت ہے، ہوگا وہی جو میری چاہت ہے، بس اگر تو نے اپنے آپ کو سپرد کر دیا اس کے جو میری چاہت ہے، تو میں تجھے وہ بھی دے دوں گا جو تیری چاہت ہے، اور اگر تو نے انکار کیا اس کے جو میری چاہت ہے، تو میں تجھے تھکا دوں گا اس میں جو تیری چاہت ہے، اور پھر ہوگا وہی جو میری چاہت ہے۔